آرڈر ان دا ہاؤس پلیز سر آپ بات سن لینا آرڈر ان دا ہاؤس پلیز سر آرڈر ان دا ہاؤس پلیز میں پہلے سے الفاظ کو ایکسپٹ کر چکا ہوں آرڈر ان دا ہاؤس نہیں ہوگا پھر یہی کچھ ہوگا جی یہاں پر بتاتا ہوں انہوں نے کیا کیا تین دن میں آپ کوشش کریں اور شیر شاہ کمیٹی نے ایک منٹ شیر شاہ تباہ کر دی اسٹیل مل تباہ کر دی ریڈیو پاکستان تباہ کر دیا پاکستان ٹیلی ویژن تباہ کر دیا اور آپ کہتے ہیں ہم سے یہ بات بھی نہ کہو پارلیمانی چوری اور سینا چوری کہتے ہیں اس کو آپ پارلیمانی پارلیمانی اس کے اندر بات کریں پارلیمانی کہہ رہے تھے آپ پارلیمانی لینگویج استعمال کریں پلیز آئیے پارلیمانی پارلیمانی لینگویج استعمال کریں اچھا اب بات یہ ہے کہ یہ مجھے نہیں سمجھ آتا کہ لوٹ مار تو پارلیمانی ہے اور ڈاکوؤں کو ڈاکو کہنا جو ہے وہ پارلیمانی نہیں ہے ایک پنچ کرتا ہوں میں لوٹ مار کرنا پارلیمانی ہے لوٹ مار کرنا پارلیمانی ہے سر آپ یہ کہے کہ لوٹ مار کرنا اور اپنے چمچوں کڑچوں کو سرکاری اداروں کو تباہ کرنا سرکاری جو بھی بات کرے جو بھی بات کرے پارلیمانی آداب کے مطابق پارلیمانی آداب پارلیمانی آداب کے مطابق ڈاکو کو ڈاکو ڈاکو میں بالکل میں سمجھتا ہوں ڈاکو ڈاکو کو ڈاکو نہ کہہ تو کیا گئے چور کو چور نہ کہہ تو کیا گئے تو یہ سارے ڈاکو یہ سارے ڈاکو آپ اداروں کا حال ہوا آپ پلیز آپ پلیز آپ سر خورشید شاہ صاحب نے 800 آدمی تین دن میں پی سی بی کے اندر بھرتی کر پارلیمانی آداب کا خیال رکھیے میں جواب نہ دے پلیز آپ دیکھیں ہر ایک کو بات کرنے کا حق ہے آپ کوشش کریں کہ آپ پارلیمانی آداب کے اندر بات کریں پلیز آپ کے میں جی خورشید شاہ صاحب آپ بیٹھ جائیں چودھری صاحب فواد چودھری صاحب بیٹھ جائیں خورشید شاہ صاحب ایک پرسنل ایکسپلینیشن کرنا چاہتے ہیں شکریہ مسٹر اسپیکر ایک منٹ میرے خیال میں آپ چودھری صاحب آپ تھوڑا ان کے لوگ بھی بچے جن کے پاس نوکریاں نہیں اور ہمارے بچے سڑکوں کے اوپر دھکے کھا رہے ہیں پاکستان کے لوگ 42% بچوں کے پاس سٹنٹڈ گروتھ ہے ان کو ہم کھانا صحیح نہیں دے پا رہے پانی ہمارے پاس پانی کے پیسے نہیں ہیں لوگوں کو دینے کے لیے اور ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ چندوں کے اوپر حکومت چلا رہے ہیں جن کی وجہ سے نوبت یہاں تک پہنچی جن کی وجہ سے جن کے کرتوت آج پاکستان فیس کر رہا ہے پاکستان آج گیس کی قیمتوں میں اضافے ہوتے ہیں بجلی کی قیمتوں میں اضافے ہوتے ہیں کس کے کرتوت ہیں ہم تو 20 دن ہوئے حکومت میں آئے ہیں اپنی رسپانسبلٹی سمجھتے نہیں ہیں اور ڈاکو کو ڈاکو کہہ دو تو بہت مائنڈ کرتے ہیں دیکھیں جی ہم میں آپ کا میں آپ کا پھر یہ میں حذف کرتا ہوں دیکھیں آپ جو بھی بات کریں بالکل فگر کے ساتھ کریں اسپیکر کرپشن کے اوپر ہمدردی نہیں دکھائی جا سکتی ان لوگوں نے جو کرپشن کی ہے ہم سعودی عرب گئے میں آپ کو بتاؤں اگر یہ حکومت بیٹھی ہے یہ کابینہ سارے ہمارے دوست بیٹھے ہیں پرائم منسٹر صاحب اگر سر ہم ابھی سعودی عرب گئے وہاں پہ 4 سیزن فارمولا لگایا تھا کراؤن پرنس نے 4 سیزن فارمولا کیا تھا اس نے 150 کرپٹ ترین آدمی کو پکڑا امپورٹنٹ ہے تو سارے جو ہے ایسے ہی بیٹھے ہوئے چودھری صاحب بسم اللہ اچھا سر میری جو عرض ہے آپ ذرا صرف یہ دیکھیے پروجیکٹڈ پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کا جو اس وقت آپ کو ہمیں پیسے چاہیے 5.5 ارب 25 کروڑ روپیہ ہمیں چاہیے یہ ریڈیو چلانے کے لیے حکومت 4 ارب روپیہ پہلے دے رہی ہے 1 ارب 25 کروڑ روپے کا لاس ہے اگر ہم 1 ارب 25 کروڑ روپے کا لاس اس سال کریں گے 1 ارب 25 کروڑ کا لاس اگلے سال کریں گے اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ یہ ریڈیو اگلے 5 سال میں مکمل بند ہو جائے گا ہمارے پاس پیسے نہیں بچیں گے اس کو بچانے کے لیے اور انہوں نے کیا کیا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایک ٹیکسی ڈرائیور نیو یارک میں ٹیکسی چلاتا تھا اس کو یہاں پہ بلایا ڈی جی ریڈیو بنا دیا 4.5 لاکھ روپے میں جو کہتے ہیں ہمارا فرض ہے لوگوں کو نوکریاں دینا یہ فرض ہے لوگوں کو نوکریاں دینا شرم کی صرف کمی ہے نوکریاں دینا مسئلہ نہیں ہے صرف مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اس کو کہتے ہیں کہ پھر بھی میں بڑے نائس
اور بڑے الفاظ جو ہے شوگر کوٹڈ رکھوں، ڈاکو کو ڈاکو نہ کہوں، چور کو چور نہ کہوں اور لٹیرے کو لٹیرا نہ کہوں، تو یہ تو سر آپ کی مرضی ہے، لیکن میں آپ کو چودھری صاحب ایک بات یاد رکھے،